बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन करम, आज एक बहुत ही बड़ी अहम खबरें हैं जिनमें से नून लीग ने इमरान खान साहब को एक ऑफ़र दी, और वो ऑफ़र क्या थी उसके ऊपर भी बात करते। इसके अलावा आप ये देखिए कि दूसरी तरफ इंतकामी कार्रवाइयाँ भी जारी हैं। एक तरफ तो यहाँ पर फेडरल गवर्नमेंट इमरान खान साहब को मुज़ाकरात की पेशकश कर रही है, लेकिन दूसरी तरफ इंतकामी कार्रवाई भी अरूज के ऊपर हैं। और यहाँ पर आप ये देखिए कि इसहाक डार साहब का ये जो 35 रुपये पेट्रोल बढ़ाना, आपको वो वक्त तो याद होगा जब मिफ्ता इस्माइल ने 7 रुपये पेट्रोल बढ़ाया था। और आप ये देखिए कि नवाज शरीफ मीटिंग से उठ कर चले गए थे कि अगर ये हुकूमत की मजबूरी है 7 रुपये पेट्रोल बढ़ाना, तो इस हुकूमत के फैसले के साथ मैं खड़ा नहीं हूँ। आपको नवाज शरीफ की वो बात याद होगी जब मिफ्ता इस्माइल ने 7 रुपये पेट्रोल बढ़ाया था, तो पूरे का पूरी नून लीग नाराज़ नज़र आई थी और मिफ्ता इस्माइल के ख़िलाफ़ बयानबाजी कर रही थी। लेकिन आप ये देखें कि इसहाक डार के 35 रुपये पेट्रोल बढ़ाने के बाद अभी तक नून लीगी क़यादत नाराज़गी का कोई भी इजहार या कोई भी ऐसा बयानिया मीडिया के ऊपर सामने नहीं आ रहा। मैं उसी इसहाक डार के बारे में बात कर रहा हूँ। ये देखिए कि जो ये कहता था कि IMF हमारे साथ नहीं बैठना चाहता, तो नहीं बैठे तो हम भी अपना कोई मसला और हल कर लेंगे, हमें IMF की कोई भी ज़रूरत नहीं। ये वही इसहाक डार है जो ये कहता था कि मैं डॉलर को 200 से नीचे लेकर आऊँगा। ये वही इसहाक डार है जो जिसने ये कहा था कि मैं पाकिस्तान आया हूँ, मेरे आते ही ये देखिए कि डॉलर 2 रुपये नीचे गिर गया था। लेकिन आज हालात ये देखिए कि 270 रुपये के करीब डॉलर पहुँच चुका। पेट्रोल को ये देखिए कि 250 रुपये के ऊपर पहुँचा कर इसहाक डार साहब बिल के अंदर छुप गए और किसी भी अभी तक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, सहाफ़ी को कोई भी इंटरव्यू नहीं दिया। यहाँ पर अगर मैं कहूँ कि किसी भी सहाफ़ी को सवालों के जवाब देने के काबिल ही नहीं रह चुके यहाँ पर इसहाक डार। और दूसरी तरफ मरियम नवाज़ का पाकिस्तान आना, और यहाँ पर अगर कहूँ कि जो इनके कुछ पटवारी और पाकिस्तानी कौम में से कुछ लोग जो इनके मानने वाले हैं, जो इनको कहते हैं जी हमारे लीडर है, उनको एक दिलासा हुआ कि जी हमारे लीडर पाकिस्तान आ रही है, वो पाकिस्तान के हालात कुछ हद तक बेहतर करेगी। लेकिन ये देखिए कि कल मरियम नवाज़ आ रही, आज 35 रुपये का धमाका पेट्रोल का आवाम के सरों के ऊपर और यकीन करें फोड़ दिया गया। 35 रुपये कोई मजाक नहीं। मिफ्ता इस्माइल के दौर के अंदर जब 7 रुपये बढ़े थे, तो एक बहुत बड़ा यकीन करें नून लीगी क़यादत की तरफ से नाराज़गी का इजहार किया गया था। लेकिन अब तो इसहाक डार, अब तो इनके अपने रिश्तेदार की बात चल रही है यहाँ पर, अब तो इनको यहाँ पर तकलीफ़ होनी है, इसलिए कोई भी बयानबाजी नहीं चल रही। मैं आपको एक और चीज़ समझाऊँ, इमरान खान साहब को जो नून लीग ने पेशकश की उसके ऊपर भी आते हैं, और जो इंतकामी कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है उसके ऊपर भी मैं आता हूँ। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, मरियम नवाज़ साहिबा जब पाकिस्तान के अंदर आई थी, आपने एक चीज़ नोटिस तो लाजमी की होगी कि शाहिद खाकान अब्बासी उनके साथ नहीं थे, मिफ्ता इस्माइल भी उन्हें रिसीव करने के लिए नहीं गए थे, हालांकि हमजा शहबाज भी नहीं थे और शहबाज शरीफ भी नहीं थे। ये जो एक बात चली आ रही है बिल्कुल पीछे से, मैं आपको भी बताते आ रहा हूँ जी कि नून लीग के अंदर फूट पड़ चुकी। आप ये देखिए कि शाहिद का इस वक्त जो मौजूदा नून लीग के जो सीनियर नायब सदर है वो दो हैं, एक शाहिद खाकान अब्बासी है और दूसरे नंबर के ऊपर जी मरियम नवाज़ साहिबा। आप ये देखिए कि अगर सीनियर क़यादत में एक जगह पर शाहिद खाकान अब्बासी हो, तो क्या दूसरी तरफ मरियम नवाज़ को रखना बिल्कुल जायज़ होगा? बिल्कुल भी नहीं। नून लीगी क़यादत के अंदर मेरिट के हवाले से भी फूट पड़ चुकी है। आप ये देखें कि शाहिद खाकान अब्बासी अब इनके मैप के ऊपर, इनके पेज के ऊपर बिल्कुल भी नहीं है। शाहिद खाकान अब्बासी का फवाद चौधरी और आज़म सवाती के हक़ में बयान देना कि इनके खिलाफ जो ये सारा मामला आ रहा है जी बिल्कुल भी गलत हो रहा है, और ये कहना कि पाकिस्तानी अवाम के लिए कोई भी ऐसा फोरम मौजूद नहीं कि जहाँ पर अवाम के जो दुखों का मदावा किया जा सके, अवाम के लिए कोई फारम ऐसा बनाया जाए जहाँ पर अवाम की मुश्किलात का हल निकाला जा सके। उन्होंने ये भी कहा कि इन 8 महीने के अंदर कोई भी अवाम के लिए यहाँ पर कोई ऐसा फारम नहीं बनाया गया जहाँ पर अवाम की मुश्किलात का हल निकाला जाए। इसहाक डार साहब अब बिल्कुल वही मिफ्ता इस्माइल की पॉलिसी के ऊपर चल रहे हैं, जिस तरह मिफ्ता इस्माइल की एक पॉलिसी थी कि अगर पाकिस्तान की मईशत को स्टेबल करना है तो IMF के साथ मुज़ाकरात करके हमें आगे चलना होगा। इसहाक डार साहब ने हमेशा इस चीज़ को डिने किया, और इसहाक डार की वापसी भी इसी चीज़ के ऊपर थी। नवाज शरीफ का एक बयानिया था कि मिफ्ता इस्माइल पाकिस्तान की मईशत को बचाने के चक्कर में नून लीग का जो सियासी करियर उसे तबाह कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर नवाज शरीफ ने इसहाक डार को भेजा कि आप IMF को चारों चीत डाल दें, आपने हमारा सियासी मुस्तकबिल बचाना है। लेकिन यहाँ पर तो नून लीग का, नवाज शरीफ का, शरीफ ख़ानदान का सियासी मुस्तकबिल तो ज़मीन बोस हो ही चुका।
اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ وہیں نون لیگ جو کہ IMF کے ساتھ مذاکرات نہیں کرنا چاہتی تھی کہ یہاں پر سہولت کاروں نے انہیں بھی مجبور کر دیا کہ آپ لوگوں کو IMF کے ساتھ مذاکرات کرنے ہوں گے۔ اس لیے میں عوام سے کہتا ہوں کہ یقین کرے یہ ابھی مہنگائی کا یہ جو آپ لوگوں کے اوپر طوفان آیا تو اس سے میں کچھ بھی نہیں سمجھتا، یہ ابھی جو آگے آنے والا جو طوفان ہے اس کی بنسبت یہ کچھ بھی نہیں، یہ صرف ایک ٹھنڈی ہوا بھی آپ لوگوں کو لگی ہے، ابھی آگے اور بہت کچھ ہونا باقی ہے۔ IMF کے ساتھ مطالبات طے ہو جاتے ہیں جو کہ وفد پاکستان کے اندر آ رہا ہے، 31 تاریخ کو بتایا جا رہا ہے یا فیبرری کے اندر آئے گا۔ ان کے ساتھ اگر مطالبات طے ہوتے ہیں تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے اس پاکستانی عوام کے ساتھ اور کیا کیا ہونے والا ہے۔ 150 ارب سے منی بجٹ کو لے کر وفاقی حکومت 200 ارب روپے پر لے کر چلی گئی، لیکن یہاں پر IMF ابھی تک بھی ان سے راضی نہیں، اور IMF کا یہ بھی مطالبہ ہے جی، یہ جو 200 ارب روپے کا ٹیکس لگایا گیا منی بجٹ کے اندر عوام کے اوپر، اس 200 ارب روپے کے ٹیکس کو بڑھا کر 600 ارب روپے کیا جائے۔ آپ یہ دیکھیں کہ 200 ارب روپے کے ٹیکس کے اندر آپ کو پیٹرول مل رہا ہے جی 250 روپے کے اوپر، اگر یہیں 200 ارب روپے والا جو بجٹ ہے اس سے 600 ارب روپے جو ٹیکس لگا دیں تو آپ خود ہی سوچیں کہ پیٹرول آپ کو کہاں پر ملے گا۔ یہ ابھی صرف میں پیٹرول کی بات کروں تاکہ میری بات آپ آسان سے آسان طریقے سے سمجھ سکیں۔ اچھا جی، اب آپ آ جائیں سیدھا عمران خان صاحب کے پیشکش والے معاملے کے اوپر۔ عمران خان صاحب کو نون لیگ کی طرف سے یہ پیشکش کی گئی کہ ہم آپ کے سارے کیسز کو ختم کر دیں گے، ہم آپ کے کیسز سارے ختم کرا دیں گے۔ یہ بالکل ذرائع سے خبر نکل کر آ رہی ہے جی، خان صاحب کو اس چیز کے اندر اعتماد میں لینے کی کوشش کی گئی کہ آپ ہمارے پیچھے والے سارے جو حالات ہوئے ہیں، جو پیچھے سارے معاملات ہیں وہ آپ بھول جائیں، ہم بھی بھولنے کے لیے تیار ہیں، مل بانٹ کر آپ پاکستان کو آگے لے کر چلتے ہیں، الیکشنز بھی ہم کرائیں گے، الیکشن کے اندر ہم لے کر چلیں گے، آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں، ہم آپ کے کیسز بھی معاف کرا دیں گے۔ حتیٰ کہ اتنا تک بھی کہا جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے بیانیے کے اوپر بھی نون لیگ عمران خان کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہے، اور یہ تک بھی کہا گیا کہ عمران خان صاحب اگر آپ ہمارے مطالبات ماننے کے لیے تیار ہیں تو مل کر ہم اسٹیبلشمنٹ کو نکیل ڈالیں گے۔ لیکن یہاں پر عمران خان صاحب نے اس پیشکش کو بالکل مسترد کر دیا اور کہا کہ میں بالکل اپنے طریقے سے جو میرا ایک سیاسی پولیٹیکل میرا آئین اور ایک جو سیاسی پولیٹیکل میرا ایک ہینڈ ہے تو میں اسی طریقے سے اپنی پارٹی کو لے کر آگے چلوں گا، نہ کہ آپ کے ساتھ چل کر، کیونکہ عمران خان صاحب کا شروع سے ہی ایک مطالبہ ہے، جس طرح سے تحریک انصاف خان صاحب ہمیشہ سے کہتے کہ میں نے اپنی پارٹی کا نام بھی تحریک انصاف رکھا۔ اگر عمران خان صاحب ان کے ساتھ مطالبات طے کر لیتے ہیں اور اکٹھے ہو جاتے ہیں تو پھر کوئی بھی فرق نہیں بچ جائے گا۔ عمران خان صاحب کا جو وہ بیانیہ تھا، حتیٰ کہ عمران خان صاحب کی جو پارٹی ابھی جس جڑ کے اوپر کھڑی ہوئی وہ ہی ختم ہو جائے گی، تو عمران خان صاحب سے جس چیز کی توقع کی جا سکتی تھی اور جس چیز کی توقع کی جا رہی تھی، بالکل عمران خان صاحب نے وہیں انہیں جواب دیا کہ میں کسی بھی آپ کے ایسے بیانیے کو ماننے کے لیے تیار نہیں جہاں پر آپ کے جو کرپشن کے کیسز، جو آپ نے ملک کا بیڑا غرق کیا، جو آپ نے عوام کا حق کھایا، میں اسے بھولنے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں، اور میں جو اپنی پارٹی کو بالکل خود ہی آگے لے کر چلوں گا۔ آپ لوگوں نے مجھے نااہل کرانا ہے کرائیں، آپ لوگوں نے مجھے گرفتار کرانا ہے کرائیں، جو ہوگا وہ بعد میں دیکھا جائے گا۔ یہ عمران خان صاحب کی طرف سے دو ٹوک جواب دیا گیا شریف خاندان کو، PDM کی جماعتوں کو۔ اس کے علاوہ میں آپ کو کہوں کہ ایک طرف مذاکرات کی پیشکش اور دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پر انتقامی کاروائیں بھی جاری ہیں۔ پر جو خبر نکل کر آ رہی ہے جی، سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کے سابق پرنسپل سیکرٹری محمد خان بھٹی کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ محمد خان بھٹی کے خلاف مقدمہ تھانہ اینٹی کرپشن میں رشوت لینے کے الزام میں درج کیا گیا۔ اینٹی کرپشن حکام کا کہنا ہے کہ جی محمد خان بھٹی پر محکمہ ہائی وے کے افسران سے 46 کروڑ روپے سے زائد رشوت لینے کا الزام ہے۔ FIR میں SDO ہائی وے رانا محمد اقبال بھی نامزد ہے جنہیں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اینٹی کرپشن نے محمد خان بھٹی کی گرفتاری کے لیے کارروائی شروع کر دی۔ حکام اینٹی کرپشن کا کہنا ہے کہ جی SDO رانا اقبال نے محمد خان بھٹی کو من پسند پوسٹنگ کے لیے کروڑوں روپے دیے۔ محکمہ مواصلات و تعمیرات کے کئی افسران محمد خان بھٹی کی رشوت دیتے رہے ہیں۔ کہ یہاں پر اب یہ دیکھیں کہ انتقامی کارروائی یہاں پر بھی جاری ہو چکی۔ پرویز الہی صاحب کو جس طرح پہلے ان کے شریک خاندان کو بلیک میل کر کے یہاں پر پرویز الہی کو اپنے گراؤنڈ کے اندر شامل کرنے کی کوشش کی گئی، یہاں پر انہیں یہ دیکھیں کہ دھمکیاں دی گئی، یہاں پر مونس الہی کی بیوی کو روکا گیا غیر ملک جانے سے، جس طرح کیس کے اندر یہاں پر مونس الہی جیتے۔ یہ دیکھیں کہ ہر طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں کہ ایک تو عمران خان صاحب کو اپنے ساتھ کھڑا کیا جائے یا عمران خان صاحب کے اوپر پریشر ڈالا جائے، عمران خان صاحب کو اس دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش کی جائے۔ یہی حالات ہی اگر اتنی جو ان کی سوچ اور اتنی کی جو سوچنے کی صلاحیت اگر یہ پاکستان کی معیشت کے اوپر دیتے
تو آج پاکستان کے حالات یہ نہ ہوتے۔ یہ ابھی تک کے لیے ایک اہم معاملات اور اہم خبریں تھی۔ ان سارے معاملات کے اوپر آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے سے مجھے کمنٹس کے اندر ضرور آگاہ کریں۔ تب تک کے لیے شکریہ۔